नाज़रीन, खित्ते के हालात हाथ से निकलते चले जा रहे हैं और अब तक की सबसे बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि रूस ने बरह रास्त इंटरवेंशन का ऐलान कर दिया है। रूस ने पहली बार इजराइल को खबरदार किया है कि जिस तरह मामलात जा रहे हैं, अब रूस एक खामोश तमाशाई बनकर नहीं बैठ सकता है, बल्कि वो बरह रास्त अब इस जंग का हिस्सा बनने जा रहा है। वो गजा में जारी जंग और अपने इत्तेहादियों के ऊपर ये जो बमबारी है इसको अब चलता नहीं देख सकता है। एक अंडर द टेबल मदद तो रूस की जानिब से पहले भी जारी थी, लेकिन अब बरह रास्त और डायरेक्ट इंटरवेंशन की खबरें सामने आ रही हैं। ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट बताई जा रही है कि जब ऑलरेडी मामलात रीजनल वॉर की तरफ जा रहे हैं, उसमें एक वर्ल्ड पावर का जो है वो बरह रास्त इंटरवेंशन करना। इसी दरमियान जो है वो यमन एक यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर अब तक का सबसे बड़ा हमला इसराइल के ऊपर करने जा रहा है और इसराइल में शदीद खौफ व हरास है और उनकी बेसिस इस वक्त हाई अलर्ट के ऊपर हैं। इसराइल में उनकी कैबिनेट्स की हंगामी मीटिंग्स हो रही हैं, उनके तैयारों की परवाजें इस वक्त देखी जा सकती हैं जो बॉर्डर्स के ऊपर इस वक्त पेट्रोलिंग कर रहे हैं। किसी भी लम्हे किसी भी वक्त कोई बहुत बड़ा वाकया इसमें पेश आ सकता है और यमन जिसने अब वॉर डिक्लेयर कर दी है, वो किसी एक बड़े हमले के साथ इस वॉर का एक बाकायदा आगाज हो जाएगा। और इसी दरमियान नाज़रीन, इराक की तंजीमों से खबरें सामने आ रही हैं, उन्होंने बताया है कि वो पूरी तरह से इस जंग में साथ हैं और ईरान की जानिब से असलहा की जो सप्लाई है वो बढ़ा दी गई है और अरबों को मनाने के लिए इस वक्त इसराइल जो है वो पूरी कोशिश कर रहा है हौसियों के खिलाफ। तो ये बहुत सारी खबरें इस वक्त एक्सक्लूसिव भी हमारे पास आई हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सूरत हाल कुछ इस तरह है कि एक तरफ इसराइल जो है वो गजा में सीज फायर करने के लिए तैयार नहीं है। अभी की ताज़ा तरीन रिपोर्ट आपके सामने ये शेयर कर रहे हैं कि 64 मजीद लोग जो है वो शहीद कर दिए गए हैं पिछले 24 घंटों के अंदर सिर्फ गजा में और 105 से ज़्यादा लोग जो है वो जख्मी। आप अंदाजा करें कि दुनिया इधर उधर की बातें कर रही है, बहुत सारी चीजें हो रही हैं, लेकिन गजा में तो बम गिर रहे हैं। गजा में तो हर मिनट जब हम आपसे बात कर रहे हैं, हर मिनट जो है वहां पर शहादतों और जख्मियों की तादाद जो है वो बढ़ती चली जा रही है और ये सिलसिला वहां पर रुकने का नाम नहीं ले रहा। और दुनिया के जो लोग हैं नाज़रीन, वो हर अपना दिन जो है वो एहसास शर्मिंदगी और एहसास नदामत के अंदर गुजार रहे हैं कि मतलब दुनिया बातें कर रही है, कर तो कुछ भी नहीं रही। सारा कुछ होने जाने के बाद आलमी अदालतों के फैसले, यूनाइटेड नेशन, दुनिया की मजम्मत, अरबों की मजम्मत, इस्लामी दुनिया की मजम्मत, तो उसके बावजूद क्या हुआ? उसके बावजूद ये हुआ कि आज भी बमबारी जारी है और उसके बावजूद ये हुआ कि 24 घंटों के अंदर उन्होंने 64 मजीद शहीद कर दिए और 105 जो है वो जख्मी कर दिए हैं। ये दुनिया ने इसके ऊपर एक्शन लिया। तो शदीद एक रंज है, एक एहसास नदामत और एहसास शर्मिंदगी है कि गजा के लिए हम कुछ नहीं कर पा रहे। और इसी तरह एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस के अंदर नाज़रीन शदीद जो है वो गुस्सा पाया जा रहा है। बहुत गुस्सा है कि वो ये समझते हैं कि हमारे साथ बिट्रेल हुआ है। यानी फ़लस्तीनी क्या समझते हैं? वो समझते हैं कि हमें धोखा दिया, हमारे अपने लोगों ने। हमें कहते रहे कि आपको मुज़ाकरात हो रहे हैं और सीज़ फायर हो रहा है, फलाना ढिमकाना, और ये अपनी आंखें और कान इन्होंने हमारी चीखों के लिए सब इन्होंने बंद करके रख दिए। तो रेजिस्टेंस को भी ये गुस्सा है कि इन्होंने बेट्रेल किया है, इन्होंने उनको टाइम लेकर देते रहे, इन्होंने उनको जस्टिफिकेशन, इनकी खामोशी और बेहिसी और बेबसी की वजह से जो है ये सारा वहां पर जारी है। यानी दुनिया कैसे मान ले कि आप OIC का दूसरा इजलास नहीं बुला सके, तो दुनिया कैसे मान ले कि ये आपकी कोई सहूलतकारी के बगैर ये सारी चीजें हो रही हैं। तो एक तरफ ये सारी चीजें इसराइल कर रहा है, तीसरा नाज़रीन उसने पिछले 48-72 घंटों से जो सिलसिला शुरू किया है कि उसने दूसरे मुल्कों के अंदर खुलेआम बमबारी और उसमें उनके लोगों को शहीद करना शुरू कर दिया है। जो यमन में हुआ, सीरिया में बमबारी, लेबनान में बमबारी तेज हो चुकी है। तो अब तो इसकी एरोगेंस कबूल नहीं की जा सकती। यानी ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि वो नाकाबिले बर्दाश्त सूरत हाल हो चुकी है और उसके ऊपर इसराइल की इतनी बदमाशी कि वो अब 2000 किलोमीटर दूर यमन में जाकर लोगों को शहीद करेगा और सीरिया में बमबारी करेगा और लेबनान में करेगा और इराक में करेगा और कहेगा कि हम ईरान की तरफ भी बढ़ रहे हैं। तो अब इसकी एरोगेंस वाली और तकब्बुर वाली जो बड़ी नाक है ना, उसको अब तोड़ने का वक्त आ गया है कि यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर इसके खिलाफ फैसला कुन जंग होने जा रही है। और इसी दरमियान जो सबसे बड़ी खबर हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जो नक्शा बदल के रख देगी ना सिर्फ मिडिल ईस्ट का बल्कि पूरी दुनिया का। नाज़रीन, खबर रूस से आ रही है। रूस के वजीर खारजा ने कह दिया है कि अब वो एक डायरेक्ट इंटरवेंशन करने जा रहे हैं इसराइल के खिलाफ। जी हां,
روس کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ہم اسرائیل کے خلاف ڈائریکٹ انٹرونشن کرنے جا رہے ہیں. ایک الٹیمیٹم انہوں نے اسرائیل کو دیا ہے. ذرا ثبوت اس کا دیکھیے. رشیا سیز اٹ کین ناٹ ریمین این آبزرور فار ایور وائل اسرائیل کنٹینیو ٹو ایسکیلیٹ, کہ اسرائیل ایسکلیشن کرتا جائے, اسرائیل بمباری کرتا جائے اور ہم خاموش تماشائی بن کر بیٹھے رہیں, تو ایسا ہونے والا نہیں ہے. اسرائیل ناٹ ایران از انٹرسٹڈ ان ایسکلیشن. جیسا کہ اسرائیل کا بیانیہ اور ویسٹ کا بیانیہ کہ جو یہاں پر سیکیورٹی کرائسس ہے, بدامنی ہے, اس کا ذمہ دار ایران ہے. مطلب آپ اندازہ کریے 1,86,000 شہید کرنے والا کوئی ذمہ دار نہیں ہے, لیکن ایران ہے جس کی ایک بھی فوجی ابھی تک جنگ میں جس نے حصہ نہیں لیا. تو رشیا کہہ رہا ہے کہ اصل جو ذمہ دار اس فتنے کا ہے, اس تباہی کا ہے, وہ اسرائیل ہے, نہ کہ ایران. I cannot make this any more clear. اس سے زیادہ صاف الفاظ میں اب دوبارہ ہم نہیں کہنے والے. رشیا will not remain an observer and will take its responsibilities. رشیا خاموش نہیں بیٹھے گا اور اپنی ذمہ داریاں جب نبھائے گا. لک ایٹ دا سیریا ایز این ایگزامپل. رشین فارن منسٹر سرجئی لیوراو وہ کہہ رہے ہیں کہ ذرا شام کی حالت دیکھیں کہ شام کے اوپر ان کی بمباری جو ہے وہ تیز ہو گئی ہے, تو ہم اب خاموش تماشائی, یعنی انڈر دی ٹیبل تو مدد ان کی جاری تھی, لیکن اب تو حالات مختلف ہو گئے ہیں پچھلے 72 گھنٹوں سے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کو ہمارا دوسرا روپ نظر آئے گا, اور وہ دوسرا روپ کیا ہے؟ ہماری ڈائریکٹ انٹرونشن. اس سے پہلے پیوٹن نے امریکہ کو کہا تھا کہ جو حزب اللہ کی جنگ میں تم سپورٹ کر رہے ہو اسرائیل کو, رشیا بھی سپورٹ کرے گا حزب اللہ کو. لیکن اب ایک پورے اوورال اس جنگ کے اندر رشیا کے فارن منسٹر, یعنی پیوٹن کے بعد دوسری اہم ترین شخصیت ان کے فارن منسٹر ہیں سرجئی لیوراو, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں ہوں گے. تو ناظرین صاف الفاظ میں, بالکل صاف الفاظ میں انہوں نے اپنی جو شمولیت ہے, ایک ہے حمایت نہیں براہ راست, یعنی بوٹس آن دا گراؤنڈ کی انہوں نے جو ہے وہ بات کر دی ہے. تو اب ناظرین اس کی ایک دو دلائل یہ سمجھ لیجئے کہ اس کی بنیاد کیا ہے. یعنی ہم نے کوئی جذبات کے اوپر تو چیزوں کو نہیں دیکھنا کہ ورلڈ جو ہے وہ فلسطین کے ساتھ جذبات کے ساتھ, ورلڈ پاورز کی ہم بات کر رہے ہیں, وہ تو اپنے انٹرسٹ, میوچل انٹرسٹ کے ساتھ. ظاہری بات ہے کہ رشیا کی ہمدردی فلسطینیوں کے ساتھ, پیوٹن کی, وہ ساری اپنی جگہ پر ہے, لیکن ریاستیں جب فیصلہ کرتی ہیں, جب ورلڈ پاورز فیصلہ کرتی ہیں, تو اس کے پیچھے ہمیں بنیاد دیکھنا پڑتی ہے کہ کیا یہ بنیاد مضبوط ہے کہ یہ الائنس آگے بڑھ سکے گا. اگر ورلڈ پاور یہ بات کر رہی ہے تو کیا بنیاد میں کوئی ایسی چیز موجود ہے کہ واقعتاً یہ ہیلپ ہو سکے گی. یعنی اگر رشیا بات کر رہا ہے تو کیا رشیا واقعتاً ہیلپ کرے گا یا نہیں کرے گا. تو اس کی بنیاد ذرا سمجھیے. ایک تو ناظرین یہ ہے کہ روس, چین, ایران اور ایکسس آف ریزسٹنس کا ایک بلاک جو ہے وہ بن چکا ہے, اور اس میں ظاہری بات ہے نارتھ کوریا بھی شامل ہے. دوسری ناظرین جو بہت بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ پیوٹن اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ ہم ورلڈ آرڈر کو جو ہے وہ بدلنے جا رہے ہیں. تو ورلڈ آرڈر ناظرین کوئی گھر میں بیٹھے ہوئے ہاتھ پر ہاتھ دھرے رکھ کر تو نہیں بدلتا. یعنی پیوٹن ادھر بیٹھ کر کہتا رہا جی ہم ورلڈ آرڈر بدلیں گے, ورلڈ آرڈر. تو کیسے بدلیں گے ورلڈ آرڈر؟ یعنی اگر وہ اپنے اتحادیوں کو مڈل ایسٹ کے اندر, ایکسس آف ریزسٹنس کو, ایران کو, فلسطین کو, اگر وہ فتح نہیں دلوا سکتے مڈل ایسٹ کے اندر, تو یہ ورلڈ آرڈر نہیں بدل سکتا ہے. اس ورلڈ آرڈر کے بدلنے میں جو کہ پیوٹن اور چائنا کی مجبوری ہے, یہ بات بنیادی سمجھیے جو میں آپ کو اس کی بیسک کی بات کر رہا ہوں کہ لاجک کیا ہے. دیکھیں آج امریکہ چائنا کو یہ کہتا ہے کہ آپ کی اکانومی بڑھے گی تو ہماری انڈر دا رولز ہمارے اس کے تحت بڑھے گی, آپ کو ہمارے سامنے سبڈیو کرنا ہوگا. رشیا کو وہ ری شیپ کرنا چاہتا ہے. تو کیا رشیا اور چائنا کے پاس کیا آپشن ہے؟ یا تو سبڈیو کر دیں, تو سبڈیو رشیا اور چائنا تو نہیں کر سکتے. تو پھر ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ پھر ان کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ سارا نظام ہی بدل کے رکھ دیں جس میں امریکی ہیجمنی ہے, وہ پھر امریکی ہیجمنی کا ہی خاتمہ کر دیں. تو امریکی ہیجمنی کا خاتمہ مڈل ایسٹ میں ان کا انفلوئنس ختم کیے بغیر کیسا ہو سکتا ہے؟ یعنی اس کو دوسرے انداز سے سمجھیے. پیوٹن یہ کہتے ہیں کہ عربوں کو تیل ڈالر میں خریدنا بیچنا بند کر دینا چاہیے. اگر عرب آج ڈالر میں تیل بیچنا بند کر دے تو آج ہی امریکی ہیجمنی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا, کیونکہ ڈالر کا خاتمہ ہو جائے گا. تو مجھے بتائیے, امریکہ اور اسرائیل عربوں کے مڈل ایسٹ کے سر کے اوپر چڑھ کر بیٹھا ہو, ان کو گردن سے دبوچ رکھا ہو, تو یہ بیچ سکتے ہیں تیل ڈالر کے علاوہ؟ آپ کو ان کو جو ہے وہ سپورٹ دینا پڑے گی, آپ کو ان کو سیکیور کرنا پڑے گا کسی دوسری پاور سے. یعنی امریکہ اسرائیل ان کے درمیان گھسے ہوں اور وہ کہیں گے ہم ڈالر میں تیل نہیں بیچیں گے, تو ایسا پاسبل ہے؟ تو اس کے لیے جو ورلڈ آرڈر کی وہ بات کریں, جو رشیا اور چائنا کی بقا کے لیے اس وقت ضروری بن چکا ہے, نیا ورلڈ آرڈر. یعنی اگر انہوں نے ایک سوورن سٹیٹ کے اوپر رہنا ہے کے طور پر, تو ان کو نیا ورلڈ آرڈر. تو اس نئے ورلڈ آرڈر کے لیے
मिडिल ईस्ट सबसे ज्यादा जरूरी बन गया है, तो ये फतह दिलवाना उनके लिए नागुज़ीर हो चुका है। इसलिए अब वो कह रहे हैं कि भाई हम खामोश तमाशाई नहीं बनकर बैठ सकते, डायरेक्ट इंटरवेंशन करेंगे। पहले अंडर द टेबल थी। तो ये जो जंग है नाज़रीन, वो बहुत बड़ी जंग बनने जा रही है। और सिर्फ एक चीज मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इसका सब जो जिम्मेदार है वो इब्लीसी ताकत है और वो मुनाफिक वेस्ट है, जिन्होंने इतनी बड़ी जेनोसाइड के बावजूद ये सपोर्ट जारी रखी, उनको डिप्लोमेटिकली सपोर्ट करते रहे। कल जब यमन के ऊपर हमला हुआ तो इटली ने उसकी एयर फ्यूलिंग की, अमेरिका ने, बरतानिया ने सपोर्ट किया, ठीक है। और यमन के हमले को जरा दूसरे अंदाज में भी देखिए। अगर यमन के ऊपर हमला हुआ है तो इसका मतलब यह है कि असल में जो इजराइल को थ्रेट है वो यमन से है। अगर असल में कोई फलस्तीन के साथ खड़ा है तो वो यमन है, या जैसे कि लेबनान के ऊपर बमबारी हो रही है, इराक, शाम। क्योंकि अगर इजराइल को किसी और मुल्क से थ्रेट होता मिडिल ईस्ट के, तो इजराइल और अमेरिका उस मुल्क के ऊपर बमबारी कर रहे होते। तो ये जो हमारे महलात में बैठे हुए सरकर्दा लीडर ममालिक हैं, ये एक्सपोज हो चुके हैं कि इनकी जो है ना कोई वर्थ नहीं है, बल्कि ये अंडर द टेबल सहूलतकारी है। मतलब ये कोई कैसे मान ले कि आपकी मतलब आप अगर इतनी खामोशी है तो इतनी खामोशी की वजह क्या है? क्या आपको रोजाना वहां पर मरते लोग नजर नहीं आते? क्या आपको हर घंटे एक जो है ना फाके काटते हुए अपनी माँ की गोद में शहीद होता वो बच्चा आपको नजर नहीं आता? ठीक है, तो इस खामोशी की वजह क्या है? आप क्या अचीव करना चाहते हैं? तो यमन ने यह भी सबूत दिया है। तो इसका जिम्मेदार वो इब्लीसी ताकत है जो गजा से इसका आगाज करती है और अब उसको फैलाने चली जा रही है। तो इसकी एक मुकम्मल बंदोबस्त अब करना होगा, इस फितने को जड़ से खत्म करना होगा। आगे नाज़रीन आ जाते हैं तो यमन जो हमला करने जा रहा है और जो लेबनान के ताज़ा तरीन हमले हुए हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले मैं आपके सामने रख दूं कि इजराइल में क्या तैयारी चल रही है, इजराइल में खौफ व हरास किस तरह का है। इजरायली मीडिया क्या बता रहा है कि भाई यहाँ पर तो एक हंगामा है, एक पैनिक है, एक इमरजेंसी है, लोगों को पता नहीं कि किस लम्हे क्या हो जाए। क्या पता जब आप ये वीडियो सुन रहे हों तो उसी वक्त पता चले यमन ने अटैक कर दिया। और ये एक यूनाइटेड और अनइमेजिनेबल और अनप्रेडिक्टेबल अटैक होने जा रहा है, एक सरप्राइज अटैक होने जा रहा है जो थ्रू आउट द इजराइल भी हो सकता है। वो उन तमाम एसेट्स को भी निशाना बनाया जा सकता है जिनको आज तक इजराइल की टेरिटरी के अंदर निशाना नहीं बनाया जा सका है। और इसी दरमियान नाज़रीन ओमान के मुफ्ती का बयान सामने आया, ऑल मुस्लिम्स मस्ट सपोर्ट यमन। मैंने आपको बताया ना कि ये हालात मुकम्मल बदल जाएंगे जब ये अब इस हमले के बाद मुकम्मल जंग शुरू हो जाएगी। तो अरब स्ट्रीट के जो ऑलरेडी गुस्से में है, रंज के अंदर है, अफसोस में है, एहसास नदामत में है, आप देखिएगा कि उनके जज्बात कैसे बदलेंगे और वो लश्कर के लश्कर वॉलंटरीली रवाना होंगे। तो मुफ्ती ऑफ ओमान कह रहे हैं कि पूरी तरह से यमन की सपोर्ट होनी चाहिए। तो इजरायली मीडिया की जुबानी में ताज़ा तरीन वहां की तफसीलात आपके सामने रखता हूं। प्रिपरेशंस आर हाई इन इजराइल इन एंटिसिपेशन ऑफ रिस्पॉन्स फ्रॉम यमन। तैयारियां जो है वो उरूज पर हैं कि यमन की जानब से हमला होने जा रहा है। यानी वहां पर ये सबको पता है, यानी ये बात इस्टेब्लिश है कि यमन तो जवाब देने जा रहा है। भाई उन्होंने वॉर डिक्लेयर कर दिया तो एक जवाब तो वैसे भी नहीं होने वाला है, वो तो एक ना खत्म होने वाला सिलसिला है। तो वहां पर ये क्लियर है कि बहुत बड़ा ये एक महाज खुलने जा रहा है। मीटिंग चेयर्ड बाय द मिनिस्टर ऑफ ट्रांसपोर्टेशन विद ट्रांसपोर्टेशन ऑफिशियल्स रिगार्डिंग प्रिपरेशंस ऑफ अ पॉसिबल रिस्पॉन्स बाय द यमनीज। मतलब वो हर उनकी मिनिस्ट्री अपनी अपनी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस क्या कहते हैं मीटिंग्स कर रही है कि किसी इलाके से राब्ता कर सकता है। एनर्जी सेक्टर अलग से अपनी तैयारियां कर रहा है। मेडिटेरेनियन सी में जो उनके गैस रिजर्वायर्स हैं वो अलग से अंडर अलर्ट हैं कि भाई किसी भी वक्त, मतलब हर उनका महकमा अपने तौर पर जो है वो अलर्ट के ऊपर है। इजरायली एयर फोर्स इज ऑन हाई अलर्ट फॉर फियर ऑफ अ रिस्पांस फ्रॉम यमन। फॉर फियर ऑफ अ रिस्पांस, इजरायली मीडिया ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, खौफ कि यमन अटैक करने जा रहा है। तो इजरायली एयरफोर्स क्या कर रही है कि वो पेट्रोलिंग कर रही है तमाम बॉर्डर्स के ऊपर, खासकर इलात में। फिर रेड सी में जो अमेरिकी डिप्लॉयमेंट है, अमेरिका भी हाई अलर्ट के ऊपर है कि यहां से अगर लॉन्चिंग जो होगी तो उसको हम डिटेक्ट करने की यहां पर रेड सी में कोशिश करेंगे, या फिर आगे वो फिल फॉर इन्फॉर्म कर सकेंगे कि यहां से यमन ने मिसाइल ड्रोन्स लॉन्च कर दिए हैं। तो वो रेड सी तक मामला जो है वो हाई अलर्ट के ऊपर है। और पूरे अमेरिका की जो रीजन में फोर्सेज हैं वो तमाम के तमाम हाई अलर्ट हैं, ठीक है, क्योंकि यमन ने वॉर डिक्लेयर की है इजराइल एंड इट्स एलाइज, यानी अमेरिका तमाम के ऊपर उसने वॉर डिक्लेयर कर दी है। अच्छा, इसी दरमियान नज़ीर एक और अहम खबर है हिजबुल्लाह के हवाले से। प्रिपरेशंस फॉर अ स्ट्राइक ऑन इजरायली आर्मी बेसेस इन द नॉर्थ अप टू एटलीस्ट 50 किलोमीटर फ्रॉम द बॉर्डर। 50 किलोमीटर के दायरे के अंदर तक, ये अब तक की सबसे बड़ी डीप हमला होने जा रहा है। 50 किलोमीटर अंदर तक जो है वो तैयारी हो रही है। तमाम बेसेस आप अंदाजा लगाइए, लेबनान बॉर्डर से लेकर 50 किलोमीटर तक
کتنی بیسز ہوں گی جو ہائی الرٹ کے اوپر، مطلب کتنی بیسز وہاں پر آتی ہوں گی، درجنوں، 40-50 ہو سکتی ہیں، وہ تمام کے تمام وہ بتا رہے ہیں کہ ہائی الرٹ کے اوپر ہیں. یعنی حزب اللہ کوئی بہت بڑا حملہ وہ بھی کرنے جا رہی ہے. یعنی اس وقت اسرائیل میں تاثر یہ ہے کہ ایک یونائٹڈ اٹیک ہو سکتا ہے یمن اور حزب اللہ کی جانب سے، یا عراق کی جانب سے، یا شام بھی اس میں ہو سکتا ہے. تو اس لیے وہ اتنے بڑے پیمانے پر خاص کر صرف حزب اللہ کے لیے تیاری کر رہے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ نارتھ میں 50 کلومیٹر فرام لیبنان بارڈر ٹو 50 کلومیٹر صرف حزب اللہ کے لیے اتنی تیاری ان کی جانب سے ہو رہی ہے. تو یہ خوف و ہراس ہے اسرائیل کے اندر. اب میں پہلے ایک بڑی امپورٹنٹ رپورٹ جو تل ابیب یونیورسٹی کی جانب سے ان کے نیشنل سیکیورٹی ریسرچ انسٹیٹیوٹ نے جاری کی ہے کہ یہ جنگ ایک علاقائی جنگ بننے جا رہی ہے. سب سے اسپیشل رپورٹ ہے. پھر حزب اللہ کے تازہ حملے بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، ذرا دیکھیے گا. اٹیک آن یمن آلموسٹ سرٹن ٹو ایسکلیٹ انٹو ریجنل کانفلکٹ. یہ بات پتھر پر لکیر ہے، یہ بات 100% جان لیں کہ یہ یمن کے اوپر ہونے والا حملہ اب حالات بے قابو کرنے جا رہا ہے اور یہ کانفلکٹ جو ہے وہ ریجنل کانفلکٹ بننے جا رہا ہے، یعنی علاقائی جنگ جو ہے وہ چھڑنے جا رہی ہے. یہ تل ابیب کا انسٹیٹیوٹ بتا رہا ہے. The Israeli Institute for National Security Research of Tel Aviv University says the attack on Yemen's Houthis controlled area will lead to armed groups violent escalation, leading to an almost certain escalation in the region. ایک وائلنٹ ریئیکشن آئے گا جو کہ الٹیمیٹلی ہمیں لے کر جائے گا ایک ریجنل ایسکلیشن کی طرف، علاقائی جنگ کی طرف. اچھا، دوسری طرف اس میں انہوں نے یہ بھی شیئر کیا کہ جو اسرائیلی ملٹری کا کلیم ہے کہ حدیدہ کے اوپر انہوں نے اس لیے اٹیک کیا کہ ایرانی ہتھیار یہاں پر پہنچ رہے ہیں اور اب وہ پہنچنا بند ہو جائیں گے. تو اس رپورٹ میں انہوں نے بتایا کہ یہ سب جھوٹ ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور انہوں نے کیا کہا اس کے نتیجے میں الٹا کیا ہونے جا رہا ہے. اسمگلنگ ول کنٹینیو اینڈ ایون انکریز. یہ جو ایرانی سپلائی ہے وہ جاری رہے گی ایران اور باقی جہاں سے بھی آ رہا ہے، اور بلکہ وہ بڑھنے جا رہی ہے. اسلحہ کی سپلائی یمن کو بڑھنے جا رہی ہے. The attack will not deter or stop Houthis attacks but could actually increase them. وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو اٹیکس ہیں وہ بالکل حوثیوں کو روک نہیں سکیں گے بلکہ اس میں اضافہ ہوگا. The institute said Israel was sending a message to the moderate Arabs and the West کہ اس حملے کے ساتھ اس نے عربوں کو اور ویسٹ کو ایک پیغام بھیجا اسرائیل نے. اور وہ کیا پیغام ہے؟ اسپیشلی دا یو ایس، خاص کر امریکہ کو پیغام دیا ہے دیٹ دا پالیسی آف دا کنٹینمنٹ ہیڈ فیلڈ اینڈ دا ہاؤسز مسٹ بی ٹارگیٹڈ اسٹرانگر. کہ حوثیوں کو جو کنٹین کرنے کی، روکنے کی پالیسی ہے وہ فیل ہو چکی ہے اور اب ہمیں مزید اسٹرانگر حملہ کرنا ہوگا. تو ٹھیک ہے، کر لیں مزید اسٹرانگر حملہ، لیکن بات یہ ہے کہ ایسکلیشن ہاتھ سے معاملات نکلتے ہوئے، یعنی وہ ریسٹرینڈ اور کنٹینمنٹ والی پالیسی وہ ختم ہو گئی ہے. اسرائیل ول فائنڈ اٹ ڈیفیکلٹ ٹو موبلائز کنٹریز ان دا ریجن ٹو اسٹینڈ آؤٹ اگینسٹ ہاؤسز. اس میں انہوں نے اہم بات یہ بتائی ہے کہ اسرائیل جو کوشش کر رہا ہے عربوں کو منانے کی کہ وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں، یہ پاسبل نہیں ہوگا. حوثیوں کے خلاف کوئی کھڑا نہیں ہوگا. پھر اس میں وہ بتاتے ہیں کہ ایجپٹ بے شک اس کا نقصان بھی ہوا ہے، سوئز کینال بند ہوئی، ان کا اربوں ڈالر کا نقصان ہوا، اکانومی کا لاس ہوا، لیکن اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ حوثیوں کے خلاف جو ہے وہ کوئی کھڑا نہیں ہوگا. عرب کنٹریز fear the reaction of Iran or their proxies and want to stay out of the line of the fire and hedge risk. وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی عرب ملک راضی نہیں ہوگا حوثیوں کے خلاف جانے سے. ان کو پتا ہے کہ ان سے پنگا مہنگا پڑے گا، پھر عوامی سینٹیمنٹ ہے، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران سے ان کا ڈائریکٹ پھڈا پڑ سکتا ہے، تو کوئی بھی یہ رسک نہیں لے گا. کوئی بھی دیکھیں نا کہ اگر اسرائیل کی کوئی حمایت کر بھی رہا ہے، کیا یو اے یہ کہہ سکتا ہے اوپنلی کہ ہاں ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں؟ کیا کہہ سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. خفیہ طور پر اگر کوئی مدد کر رہا ہے تو وہ بھی بہت منیمم لیول کے اوپر اوپنلی، اور جنگ میں آنا اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو الٹیمیٹلی وہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کو بچانے کے لیے کوئی نہیں آ رہا. اب یہ مطلب آپ کہیں گے کہ یار یہ سوچا بھی کیسے جا سکتا ہے کہ اچھا اسرائیل کو بچانے کے لیے مڈل ایسٹ جائے گا یا عرب جائیں گے؟ تو اس کی ماضی میں ناظرین مثال موجود ہے. ماضی میں یہی تو ہماری بدقسمتی ہے کہ آپس میں جو لڑائیاں ہوئی ہیں، آپ دیکھیں گے صدام حسین کے خلاف جو اتحاد بنا اس میں مڈل ایسٹ کے ممالک شامل تھے. اگر آپ جائیں کہ تاریخ کو ذرا کھنگالیں کہ معمر قذافی کو دراصل کس نے امریکہ کو کہا تھا کہ معمر قذافی ہمیں اچھا نہیں لگتا اور اس کو ختم کریں. یہ تاریخ ہماری تلخ تاریخ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، ایران کے حملے میں کیا جارڈن نے ڈیفینڈ نہیں کیا؟ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اب حالات جو ہے وہ بدل چکے ہیں، کوئی بھی اسرائیل کا ساتھ نہیں دے گا، اور امریکہ وہ ساتھ تو دے گا لیکن وہ کیا بچا پائے گا؟ حزب اللہ کے ہزاروں راکٹس اور پھر یمن کے سامنے تو وہ فیل ہو چکا ہے. تو یہ اہم ترین چیز ہے. اب آپ کے سامنے ناظرین جو تازہ ترین رپورٹ سامنے آئی ہے حزب اللہ کے حملوں کی. اب اس میں یہ ناظرین یہ وہ حملے ہیں
جو ہر دوسرے دن تیسرے دن یا روزانہ کی بنیاد پر حزب اللہ کر رہی ہے کہ دھماکے آگ ہلاکتیں یہ وہ والے ہیں. وہ جو تیاری ہو رہی ہے 50 کلومیٹر ڈیپ تک یہ وہ والے حملے نہیں ہیں. یعنی وہ تو ایک یمن کے ساتھ کوئی کوارڈینیٹڈ اٹیک یا اس طرح کا کوئی معاملہ جو بھی ہونے جا رہا ہے وہ بہت میسو. یہ وہ ہیں جو روزانہ حملے ہو رہے ہیں اور یہ بھی ظاہری باتیں غیر معمولی ہیں. مطلب 150 کے قریب ابھی انہوں نے میزائل اور راکٹس اور ڈرونز فائر کیے ہیں تو یہ کوئی معمولی چیز تو نہیں ہے. لیکن وہ اس سے بھی زیادہ ورس کی تیاری کر رہے ہیں. ابھی جو تازہ ترین ناظرین حملے ہوئے ہیں جس میں ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں اور دھماکے ہوئے ہیں. ناظرین حائفہ کے اوپر اٹیک ہوا ہے. اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے preliminary report indicates that a strong explosion was heard in the Haifa area and the background is being checked. پتہ نہیں کہ یہ حملہ کس نے کیا, کہاں سے راکٹس میزائل آئے, لیکن بہت سٹرونگ دھماکے سنے گئے. اب اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ یہ حملہ کس نے کیا. اسرائیلی آرمی پھر رپورٹ کر رہی ہے کہ 45 missiles were monitored from Lebanon towards the northern Israel during the last hour. 45 میزائل اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ ہم نے ابھی وٹنس کیے ہیں. اس کے علاوہ الجزیرہ about 30 missiles were launched from south Lebanon towards the Golan. 30 میزائل گولان کے اوپر داغے گئے ہیں. Dozens of rockets, shells and drones were launched today from Lebanon. درجنوں شیلز اور ڈرونز جو ہیں وہ لیبنان نے فائر کر دیے ہیں اسرائیل کے اوپر. جگہ جگہ پر وہ گر رہے ہیں, آگ لگ رہی ہے. جیسا کہ اسرائیلی میڈیا پلیٹ فارم اباؤٹ دا آکوپیشن آرمی, many fires broke out as a result of shells fired from Lebanon. کئی جگہوں کے اوپر آگ لگی ہوئی ہے. کس کے نتیجے میں؟ جو شیل فائر ہوئے ہیں ابھی لیبنان سے. اس کے علاوہ کئی ایک ان کی آبادیاں, ان کی سیٹلمنٹس جو ہیں وہ انڈر اٹیک آئی ہوئی ہیں ایک ساتھ. سائرن ساؤنڈڈ ان دا سیٹلمنٹس آف دفنا, ہیگو شریم, کفار گلاد, یشوع, بیت حلیل ان دا ناردرن آکوپائڈ پیلسٹائن. یہ جو حزب اللہ روزانہ کی بنیاد پر کئی آبادیوں کو ایک ساتھ نشانہ بناتی ہے وہ بھی اسی طرح کے حملے. پھر راکٹس فیل اینڈ ڈیمیجڈ بلڈنگز ان دفنا ان دا گلیلی فنگر آن دا بارڈر ود لیبنان. راکٹس انٹرسپٹ ہوئے بغیر باقاعدہ آ کر گرے ہیں. Second missile attack from the south of Lebanon and the explosion of interceptor missiles in the border area. Border area میں جو میزائل آ کر گرے ہیں وہاں پر دھماکے. More than 20 missiles were launched from south of Lebanon towards the Israeli sites in the western Galilee. کتنے 20 میزائل جو ہیں وہ فائر ہوئے ہیں ٹورڈز ویسٹرن گلیلی. تو یہ اندازہ لگائیے کہ اتنے بڑے حملے کیے گئے. اسی درمیان ناظرین ایک اور واقعہ ہوا ہے اور وہ یہ ہے کہ القسام بریگیڈ نے حملہ کیا ہے لیبنان سے. یعنی حماس کا عسکری ونگ القسام بریگیڈ جو کہ غزہ میں اسرائیل کے ساتھ لڑ رہا ہے, ان کے ایک برانچ لیبنان میں بھی ہے اور وہ اب متحرک وہاں پر ہو چکی ہے اور اس نے لیبنان سے اٹیک کرنے شروع کر دیے. یہ غیر معمولی ڈیولپمنٹ ہے. القسام بریگیڈ said it bombed from southern Lebanon the headquarter of the 300th brigade. ایک ہیڈ کوارٹر کو ہے انہوں نے نشانہ بنایا. تو اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ اب حماس جو ہے وہ لیبنان سے بھی حملہ آور ہوگی اسرائیل کے اوپر. اچھا آخر میں ناظرین میں آپ کے سامنے حزب اللہ بریگیڈ جو کہ عراق کی ایک نئی تنظیم ہے اس کے بیانات سامنے آئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پوری طرح سے تیار ہیں اسرائیل پر حملہ کرنے کے لیے. ان کے ذرا بیانات دیکھیے. The Zionist aggression that targeted Hudaydah with the support of and backing of America and normalized countries is evidence of its confusion. کہ یہ ظاہری بات ہے کہ مطلب ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہے, اب ٹکرے مار رہے ہیں. اب 2000 کلومیٹر دور آ کر یمن کے اوپر اٹیک کر کے آئل سٹوریج کے اوپر اتنی بڑی آگ دکھا کے سب کو ڈرانا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو ہم نے یہ کر دیا. تو یہ بیسک ان کی شکست ہے کہ ان کو 2000 کلومیٹر دور آنا پڑا ہے, حالانکہ ابھی تو غزہ میں وہ کامیاب نہیں ہوئے. We affirm our support and constant readiness to stand united in all arenas of confrontation against the enemy, especially the Yemeni Resilience Front. ہم پوری طرح سے تیار ہیں ایک یونائٹڈ فرنٹ کے طور پر اسرائیل پر حملہ کرنے کے لیے. خاص کر ہم یمن کے ساتھ ایک یونائٹڈ فرنٹ بنا کر لڑیں گے. تو یہ حزب اللہ کی نئی تنظیم ہے. یہ حزب اللہ بریگیڈ الگ ہے, لیبنان والی حزب اللہ الگ ہے. تو یہ اس وقت کے اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جو لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہم سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.